السلام علیکم دوستو، یہ ہمارے پیر و مرشد حضرت محمود شاہ جیلانی و علی اکبر شاہ جیلانی نقشبندی رحمۃ اللہ علیہ کا مزار شریف ہے جن کی آپ زیارت کر رہے ہیں۔ شہنشاہ زمانہ بھی جہاں سے بھیک پاتے ہیں، شہنشاہ زمانہ بھی جہاں سے بھیک پاتے ہیں، شہنشاہ زمانہ بھی جہاں سے بھیک پاتے ہیں، جاری فیض کا دریا محمود جیلا کا، جاری فیض کا دریا میرے محمود جیلا کا، ہوا میں جب سے دیوانہ میرے محمود جیلا کا، میرا دعویٰ ہے رب اس کو یقیناً بخش ہی دے گا، رکھا جس قبر میں شجرا میرے محمود جیلا کا، رکھا جس قبر میں شجرا میرے محمود جیلا کا، غلامان شہ محمود میدان قیامت میں، غلامان شہ محمود لے کے جائیں گے جھنڈا میرے محمود جیلا کا، لے کے جائیں گے جھنڈا میرے محمود جیلا کا، وہ اپنی بادشاہت کا کرے یوں 400 اعلان، چوما ہے تلوار میرے محمود جیلا